السلام علیکم جی، میں آپ کا ہوسٹ خرم سلطان. آج میں آپ کو پرانے فرنیچر پر پالش کرنے کا طریقہ بتاؤں گا جو آپ گھر پر بھی کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو ہماری ویڈیو مکمل دیکھنی ہوگی. سب سے پہلے آپ اپنے فرنیچر پر فلنگ کر لیں. فلنگ کرنے کا طریقہ یہ ہے جس سے یہ ہو رہی ہے. اس طرح آپ نے فلنگ کرنی ہے. جتنے بھی جوڑ وغیرہ ہیں اور جہاں بھی ضرورت ہے وہاں پہ آپ کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد ریگمال ہے، یہ 120 نمبر کا. اس کو آپ نے اس طرح سے ریگمال لگانا ہے. اچھی طرح سے جہاں جہاں فلنگ ہوئی ہے وہ مکمل ساری جگہ جو ہے آپ نے ریگمال کرنا ہے. اس کو اچھے طریقے سے، کوئی جگہ رہ نہ جائے اس کی. یہ دیکھیں، یہ ساری فلنگ جتنی بھی ہم نے فلنگ کی ہوئی ہے اس کو، اس پہ ہم نے اچھی طرح رگمال کرنا ہے. یہ دیکھیں، یہ ساری سائڈوں سے اچھی طرح رگمال کر لیں. رگمال کے بعد ہم اس کو کلر دیں گے. یہ براؤن کلر میں پالش ہوئی ہے اور یہ دیکھیں، یہ پالش ہے، لگ دانا اور سپرٹ سے بنی ہے. اس کو ہم نے ڈبے میں ایڈ کیا اور یہ براؤن کلر ہے پالش کا. اس کو ہم نے اس میں ایڈ کرنا ہے، بالکل مناسب سی مقدار میں ڈالنا ہے. یہ ہم نے اس میں ایڈ کر لیا اور اس کو اچھے طرح سے مکس کرنا ہے. اس میں سے تھوڑا سا سپریٹ ہم ڈال دیتے ہیں تاکہ ہمارا کلر اچھے طریقے سے لگ جائے. تھوڑا پتلا ہوگا تو اچھے طریقے سے لگے گا. اگر مزید آپ ہم سے کوئی پالش کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں تو میرا نمبر آپ کو سکرین پر نظر آ جائے گا. آپ اس نمبر پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ ململ کا کپڑا ہے، اس کو اچھے طریقے سے ہم نے فولڈ کرنا ہے. اس طریقے سے اس کو آپ نے فولڈ کر لینا ہے. اور آپ نے یہ کلر اس طرح سے کرنا ہے. اس بات کا خیال کرنا ہے کہ جس سائڈ پہ لکڑی کے گرین ہے اسی سائڈ پہ آپ نے کلر دینا ہے اور کوئی جگہ اس کی خشک نہ رہے جہاں آپ کا کلر نہ لگ سکے، ورنہ جب آپ لیکر یا سیلر کا کوٹ کریں گے اس کو تو اس میں آپ کے یہ جتنے بھی نشان وغیرہ ہیں یہ نظر آئیں گے. 2 سے 3 کوٹ آپ نے کلر کر لینا ہے. کلر مکمل ہونے کے بعد ہم اس کو لیکر کا کوٹ دیں گے شائن کے لیے.
ये कलर मुकम्मल हो चुका है, चारों साइडों से अच्छी तरह कलर दे रही है, कोई भी इसकी जगह खुश्क नहीं। एक से दो कोट कलर के दिए हमने, अब इसके ऊपर हम लैकर लगाएंगे। ये लैकर है जी, कपड़े की मदद से, मलमल का कपड़ा है, इससे आपने इस तरीके से लगाना है कि जिस साइड पे ग्रेन है उसी साइड पे आपने लैकर लगाना है। 3 से 4 कोट आपने लैकर कर लेना है और उसके बाद हमारा टेबल कंप्लीट हो जाएगा। ये टेबल कंप्लीट हो चुका है जी, लैकर लग गया है और शाइन भी आप देख सकते हैं।